أعوذ بالله من الشैतान الرजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरत नबा सूरा नंबर 78 है और 30वें पारे की ये पहली सूरा है। देखेंगे इंशाल्लाह, कोशिश करेंगे कि हर सूरा को बहुत ब्रीफली उसका खुलासा देखें। इस सूरा का जो मौजू है वो बादल मौत जो होना है उसके हवाले से और कयामत की खबरें देने के हवाले से। इसमें अल्लाह सुब्हाना व तआला ने क़यामत के मुख्तलिफ मनाजर का जो है एक तरह से नक्शा खींचा है। मुशरिकीन मक्का दरअसल कयामत के वाक़या होने के हवाले से मुख्तलिफ किस्म की बातें किया करते थे। अल्लाह सुब्हाना व तआला ने उनके मुंह की बात लेकर फरमाया कि इस बड़ी खबर मतलब कयामत पर तअज्जुब या इनकार की कोई ज़रूरत नहीं है, तुम्हें अनकरीब इसकी हकीकत का इल्म हो जाएगा। फिर इस पे कायनात में जो चीज़ें हैं उसके हवाले से अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि आसमान और ज़मीन और इनमें मौजूद चीज़ें जिनकी तख्लीक इंसानी नुक्ता नज़र से ज़्यादा मुश्किल और अजीब है, जब अल्लाह ताला ने इन सब की तख्लीक फरमाई है, बिल्कुल स्क्रैच से इनको पैदा फरमाया है, तो ऐसी ताकतों कुदरत रखने वाले अल्लाह के लिए इंसानों को दोबारा पैदा करना कौन सा मुश्किल का। यानी वो अल्लाह जो जमीन को बिछौना, पहाड़ों को मेखें, इंसानों को जोड़ा जोड़ा, नींद को जरिया सुकून, रात को लिबास, दिन को मुआश कमाने का जरिया और आसमान पर सारी दुनिया को रोशन करने वाला चिराग बना सकता है, तो याद रखें कि वो दोबारा जिंदगी भी अता कर सकता है और ऐसी अदालत भी कायम करने पे कादिर है जिसमें अव्वलीन हो या आखिरीन सबको जमा करके उनके हवाले से अदल करे। फिर आगे अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जहन्नम की इबरतनाक सजाओं का तज़किरा फरमाया है इस सूरा में। और साथ ही साथ ऐसा कैसे हो सकता है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला इबरतनाक सजाओं का तज़किरा करें तो जन्नत की दिल आवेज नेमतों का तज़किरा ना फरमाए। उसके बाद अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जाहो जलाल की भी अपने हवाले से बताया। फरिश्तों जैसी मुकर्रब शख्सियात की कितार अंदर कितार हाजिरी और बगैर इजाजत किसी किस्म की बात करने से ग्रेस को बयान फरमाया है कि आखिरत के अदाब की जो हौलनाकी है और खौफ काफिरों को ये तमन्ना ये विश करने पे मजबूर कर देगा कि काश हम दोबारा पैदा ही ना किए जाते और जानवरों की तरह क्या होते, खाक हो जाते, ताकि क्या होता, अजाब आखिरत से बच जाते। फिर सूरह अन्नाज़िआत। सूरत का आगाज यूं होता है, वन नाज़िआत गरक़ा, के मौत के फरिश्ते जहन्नमियों की रूह नहायत सख्ती से निकालते और अहले ईमान की रूह को नहायत नरमी से। उसके बाद फिर फरिश्तों का जिक्र है, आपके सामने उनकी खूबियां आ रही हैं और उसके बाद फिर कयामत और उसकी हशर की जो भी हौलनाकियां हैं उसका दोबारा से तज़किरा है। फिर मूसा और फिरऔन का मशहूर किस्सा बयान करने के बाद क़यामत के मुख्तलिफ मनाजिर में से एक मंजर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बताया है कि जब सबसे बड़ी मुसीबत आ जाएगी, उस दिन इंसान अपने किए को याद करेगा और जहन्नम देखने वालों के क्या कर दी जाएगी, करीब कर दी जाएगी। सो जिसने सरकशी की और दुनिया की जिंदगी को तरजीह दी तो बेशक उसका ठिकाना जहन्नुम ही है। उसके बाद हयात बादल मौत के मुनकरीन के कंफ्यूजन्स का जवाब दिया गया कि एक बार मर जाने के बाद दोबारा हमें जिंदा कौन करेगा। ये बात आपको इतनी बार मिल रही होगी ना, क्योंकि बेसिकली मुशरिकीन हैं अगर, तो मुनाफिक और अगर देख लें काफिर देख लें, सबको दुनिया ही तो दुनिया लग रही है ना, सब कुछ दुनिया है। आखिरत का कॉन्सेप्ट ही कोई नहीं है ना उनको, इसलिए तो वो इतनी डिटाई से गुनाह करते हैं और हर वो काम करते हैं जो हराम है। तो इन्हें इस ये बात बहुत दुखती थी। और आप ये आखिरी पारे की सूरतें देखें, एक तो कयामत का तज़किरा आपको बहुत ही ज्यादा मिलेगा। फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तौहीद के बारे में तो हम पढ़ते आ रहे हैं कई दिनों से, ठीक है। जमीन तख्लीक कायनात के बारे में भी पढ़ते आ रहे हैं, इसमें जो बार बार आ रही है बार बार, क्योंकि उनको ये बात पसंद ही नहीं है ना। वैसे नेचुरली ये बात तो किसी को भी पसंद नहीं कि एक दिन कयामत आए और उसके सारी चीजों का मुहासिबा हो, हिसाब हो, उसने जिंदगी में जो गलत किया सही किया उसकी रोशनी में फैसला किया जाए। लेकिन ये मुनकरीन जो थे ना, जो हक का इनकार करने वाले थे, सबसे बड़ा वैलिड जो है उनको आंसर दिया जा रहा है कि तुम्हें क्यों महसूस होता है कि अल्लाह ताला दोबारा जिंदा नहीं कर सकता। अल्लाह ताला उनको दलाइल देता है, उनको समझ फिर भी नहीं आती कि अल्लाह तबारक व तआला ने जमीन और आसमान को पैदा किया, इतने ह्यूज, इतने बड़े हैं, इतनी जमीनें और इतने आसमान हैं। फिर यही नहीं कि अल्लाह ताला ने ऊपर और नीचे जो है आसमान और जमीन बनाकर बीच में सारा कुछ खाली छोड़ दिया, वीरान बंजर सहरा की तरह, ऐसा भी नहीं। उसके दरमियान की तखलीक का भी अल्लाह ताला ने हवाला दिया।
ذرا بتاؤ کہ دوبارہ پیدا کرنا اس کے لیے مشکل ہے، یا اتنے بڑے نظام کو بالکل نئے سرے سے وجود میں لانا مشکل؟ آخر میں بتایا گیا کہ کفار اور مشرکین جو دنیاوی زندگی کو ہی سب کچھ بنائے بیٹھے ہیں، سب کچھ سمجھے بیٹھے ہیں، جس دن قیامت کو دیکھ لیں گے اس کی طوالت، اس کے لمبے ہونے سے ایسا معلوم ہوگا کہ وہ دنیا میں بس ایک شام یا صبح کا کچھ حصہ گزار کے آئے ہیں۔ اینڈنگ سورۃ النازیات، کمنگ ٹورڈ سورہ عباسہ۔ اس میں جی ہماری بھی اصلاح کا سامان ہے، جیسے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر وحی آئی۔ ابتدائی آیات کا نزول اس وقت ہوا اس کی جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سرداران مکہ کو دعوت دینے میں مصروف تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وفادار نابینا صحابی عبداللہ ابن مختوم آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ان کی اس وقت آمد جو ہے ناگوار گزری، تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے حبیب مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر وحی بھیجی ہے کہ آپ سرداران مکہ کے مقابلے میں مخلص اور غریب صحابہ پر توجہ دیا کریں۔ کیوں کہ ان کے اندر خشیت الہی میں ڈوبے ہوئے ہوتے ہیں، دیوانہ وار آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف دوڑتے چلے آتے ہیں۔ تو اے محبوب، یہ قرآن جو ہے، قرآن کریم ہے، یہ سر تا پا نصیحت کا پیغام ہے۔ یہ کسی چھوٹے بڑے کی تفریق نہیں کرتا۔ ہیئر ان قرآن دیر از نو ڈسکریمنیشن۔ اسے جو بھی نصیحت حاصل کرنا چاہتا ہے اس کی جھولی علم و معرفت سے اللہ سبحانہ تعالیٰ بھر دیتے ہیں۔ پھر آخر میں سورہ کے قیامت کے منظر کو بیان کیا جا رہا ہے کہ دنیا میں ایک دوسرے پر جان چھڑکنے والے اور محبت کا دعویٰ کرنے والے دامن چھڑائیں گے۔ ایک شخص اپنے بھائی، ماں باپ، بیوی اور بیٹوں سے جان چھڑا کر بھاگے گا۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ سب کو اپنی پڑی ہوگی، کچھ کے چہرے روشن مسکراتے اور خشاش بشاش ہوں گے، اور کچھ کے چہرے غبار آلود ہوں گے، ان پر سیاہی چھائی ہوئی ہوگی، یہی کافر و فاجر ہوں گے۔ پھر سورۃ تکویر کا آغاز ہوتا ہے۔ اس صورت میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قیامت کے مختلف مناظر کا نقشہ کھینچا ہے کہ قیامت کے دن سورج کو لپیٹ دیا جائے گا، ستارے بے نور ہو جائیں گے، پہاڑ چلائے جائیں گے، 10 ماہ کی پریگنٹ کیملز جو شی کیملز ہوتی ہیں، حاملہ اٹھنیاں بیکار چھوڑ دی جائیں گی، حالانکہ وہ بہت پریشیس ہوتی ہیں اپنے مالکوں کے لیے۔ یعنی دنیا کی مال و دولت کی قدر ختم ہو جائے گی، وحشی جانور اکٹھے کیے جائیں گے، سمندروں میں آگ بھڑکا دی جائے گی، زندہ درگور کی گئی لڑکی سے پوچھا جائے گا کہ وہ کس گناہ کے سبب قتل کی گئی۔ اعمال نامے پھیلا دیا جائیں گے، آسمان کو کھول دیا جائے گا اور جہنم بھڑکا دی جائے گی اور جنت قریب کر دی جائے گی۔ تب ہر شخص جان لے گا، علمت نفس ما اخبارت، کہ وہ کیا ذخیرہ عمل لے کر بارگاہ الہی میں حاضر ہوا ہے۔ پھر قرآن کریم کے اللہ رب العزت سے چل کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچنے کے تمام مراحل کا تذکرہ ہے، کہ انتہائی محفوظ اور قابل اعتماد ہونے کو بیان کر کے واضح کر دیا کہ یہ دنیا جہان کے لیے بلا کسی تفریق، کسی امتیاز کے اپنے دامن میں کیا لیے ہوئے ہیں، ہر طرح کی نصیحت اور ہدایت کا پیغام ساری مخلوق کے لیے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ ایک روز آپ اس صورت کو پڑھ رہے تھے جب آیت کریمہ وَإِذَا الصُّحُفُ نُشِرَتْ کہ جب اعمال نامے کھولے جائیں گے پر پہنچے تو بے ہوش ہو کر گر پڑے اور بہت دیر تک زمین پہ تڑپتے رہے۔ اور ہمارے لیے یہ بات نہ بڑی ہی کامن سی بات ہوتی کہ بس جب جو ہے نام اعمال ہے ایک دن ملنے ہیں، بس ہم اس وقت یہ کہہ کے گزر جاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے دائیں ہاتھ میں دے دے، ہمیں وہ ٹینشن ہی نہیں ہوتی کہ اس دن ہمارے ساتھ ہوگا کیا۔ اس کے بعد صرف سورۃ الانفطار شروع ہو جاتی ہے۔ اس سورہ میں تقریباً گزشتہ صورتوں کے مضامین یعنی وہی والی بات ہے کہ آثار قیامت آ رہے ہیں، احوال قیامت ہے، پھر انسان سے بہت ہی محبت اور پیار سے شکوہ کیا جا رہا ہے کہ اے انسان، تجھے آخر کس چیز نے اپنے پروردگار کے بارے میں دھوکے میں ڈالا؟ یہ دیکھیں آیت آپ کے سامنے، یا ایوہ الانسان، اللہ کا کیسا اسلوب ہے مخاطب کرنے کا، اے انسان، ما غرک بربک الکریم، تجھے اپنے رب سے کس چیز نے بہکایا، کس چیز نے اپنے پروردگار کے بارے میں دھوکے میں ڈال رکھا ہے کہ اس کے احسانات کو فراموش کر کے کیا کرتے ہو؟ معیشت کرتے ہو، مطلب کیا کرتے ہو؟ نافرمانی کرتے ہو، سرکشی کرتے ہو، اور صرف یہی نہیں کرتے، معاشیت کے علاوہ یہی نہیں کرتے، ناشکرے پن پر اتراتے
और फिर बताया जाए कि अल्लाह ताला ने हर बंदे के नामा अमाल को लिखने के लिए क्या मुकर्रर कर रखे हैं, फरिश्ते, जिन्हें क्या कहा जाता है, किरामन कातिबीन, मुअज्जज लिखने वाले फरिश्ते, जो उन तमाम अमाल को जो हम कर रहे हैं उनका रिकॉर्ड जो है मेंटेन कर रहे हैं, महफूज कर रहे हैं। लिहाजा हमें चाहिए कि हम अपने कौलो अमल में भरपूर एहतियात बरतें और तोल कर बोलें जो भी बोलना है। उसके बाद आगे फिर वही खैर और शर की जो कुव्वतें हैं उनका यहाँ पर कंपैरिजन एक तरह से किया गया है। और अक्सर रवायतों में आता है कि हजरत इमाम हसन बसरी अलैह रहमहुल्लाह जब ये आयत पढ़ते, इन्नल अबरार लफी नईम व इन्नल फुज्जार लफी जहीम, बेशक नेकोकार जन्नत में होंगे। नेकोकार कहाँ होंगे? जन्नत और नेमतों में होंगे, ठीक है। और बेशक दो जो बदकार है वो दोजख में होंगे। तो रो पड़ते। और यूं ही अब्दुल्ला बिन मुबारक जो है राहिमहुल्लाह ये आयत पढ़ते, आयत करीमा पढ़ने के बाद इतना बेख्तियार पढ़ते कि एक मरतबा जब पढ़ते पढ़ते बेहोश ही हो गए। जब होश में आए तो कहा, मालूम नहीं कि हमारा शुमार किन लोगों में हो। तो ये बहुत झंझोड़ने वाली आयत है। हमें आम एक रेपिटिशन फील होती है कुरान की इन आयत की। बेसिकली ये बता रही हैं कि हमें फिक्र होनी चाहिए, हर एक को फिक्र होनी चाहिए कि हमारा बनना क्या है, हमने जाना है कहाँ। फिर उसके बाद हमारे पास सूरतुल मुतफ्फिफीन आ जाती है। नाप तोल में कमी करने के हवाले से ये सूरा है। और क्या कहा जा रहा है, वैलुल लिल मुतफ्फिफीन, बड़ी खराबी है किसके लिए? नाप तोल में कमी करने वालों के लिए। तो मुतफ्फफ जो, बल्कि मुतफ्फिफ, हाँ जी मुतफ्फिफ बनेगा। मुतफ्फिफ कहते हैं उससे, उस पर्सन को जो नाप तोल में कमी करने वाला होता है, ठीक है। तो इससे हर वो शख्स मुराद हो सकता है जो दूसरों का क्या करता हो, हक मारता हो, और अपने जो भी फराइज हैं, जो उसकी ड्यूटीज हैं, उनमें कोताहियां करता हो। तो इब्तिदाई आयात में इसकी बताया गया है कि नापतोल में कमी करने वालों के लिए शदीद अदाब है, कि जब वो लोग दूसरों से लेते हैं तो पूरा पूरा नाप कर लेते हैं, और जब दूसरों को नाप कर या तोल कर देते हैं तो कमी कर देते हैं, तब डंडी मारते हैं। यानी ये लोग अपने मफादात पर, अपने फायदे पर तो किसी किस्म की कोई आंच नहीं आने देते, जबकि दूसरे के हकूक का इनको कोई ख्याल नहीं होता। फिर वही वाली बात दोबारा फिर से रेपिटिशन अमाल नामा की। काफिरों का नामा अमाल सिज्जीन में है, जो कि स्टैम्प्ड है, मोहर लगाया हुआ है, मोहर लगाया हुआ सहीफे की तरह। ये लोग क़यामत को जुटलाते हैं और आयात इलाही को पिछली कौमों का क्या कहते हैं, असातीरुल अव्वलीन, पिछले कौमों के किस्से कहानियां कहते हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया कि इनके करतूतों के सबब इनके दिल क्या हो चुके हैं, जंग आलूद, अला कुलूबिहिम मा कानू यक्सिबून, कुरान अला कुलूब, क्या हो गया इनके दिलों को, जंग आलूद हो चुके हैं। ये आखिरत में अपने रब के दीदार से क्या होंगे, महरूम होंगे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें अपने दीदार से महरूम ना रखें। साथ ही अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कंपैरिजन भी दे दिया कि नेकोकारों का सहीफा अमाल नामा जो है इल्लीयीन में होगा। ये भी एक स्टैम्प्ड सहीफा है, दिस इज ऑल्सो लाइक दैट, मोहर बंद सहीफा जिस पर अल्लाह के मुकर्रब बंदे गवाह हैं। मजीद ये कि नेकोकार जो होंगे वो जन्नत की नेमतों में राहत में होंगे, कंफर्ट जोन में होंगे। उनके चेहरे कैसे होंगे, फ्रेश, नॉट लाइक अस, हम तो दुनिया में भी हर वक्त थके थके रहते हैं ना। कभी सोचें, कभी किसी इंसान को देखें आप, इतना प्लेजेंट, खुशबाश उसका चेहरा, फ्रेश उसका फेस, कैसी खुशी होती है ना उसको देख के। लगता है आज वाकई दिन सही वाला दिन निकला है, आज सही वाली सुबह हो गई है, लाइक दैट। तारिफु फी वुजूहिहिम नदरत नईम, उनके चेहरों से नेम, उनके चेहरों से ही नेमतों की तरह ताजगी पहचान ली जाएगी। सोचे ना, जब एक इंसान परेशानियों का मारा होता है तो उसके फेस पे दिखाई दे रहा था ही इज इन सम काइंड ऑफ ट्रबल, दैट्स व्हाई ही इज इंटेंस, कुछ है, कुछ परेशानी है इसको। और कहीं आप किसी को खुशी से धमकता चेहरा उसका देखिए, आप कहते हैं वाह वाकई माशाल्लाह बहुत खुश है, अल्लाह ताला इसको नजर बस से बचाए। तो ये इसको तरह इमेजिन करें, उनके चेहरों से शो हो रहा होगा हाउ मच ब्लेस्ड दे आर, कितनी नेमतें हैं उनके पास। उनके फेस की फ्रेशनेस बताएगी। हम दुनिया में जितने मर्जी बटॉक्स और एंटी एजिंग चीजें यूज कर लें, जितना मर्जी मेकअप यूज कर लें, ये वाली फीलिंग नहीं आ सकती। तो अल्लाह से दुआ मांगे अल्लाह ताला उनमें से हमें करे जिनके चेहरों की फ्रेशनेस खुद बोल बोल कर बताएगी कि वो जन्नती हैं।
اور साथ में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि उनको मोहरबंद शराब तहूर पिलाई जाएगी, नॉट द कॉमन वन, जिसकी मोहर मुश्क की बनी हुई होगी। लिहाजा जो मेहनत करने वाले हैं उन्हें दरअसल इस जन्नत के हुसूल के लिए मेहनत करनी चाहिए, जिसका अल्लाह सुब्हानहू व तआला जिक्र फरमा रहे हैं। और आखिर में सूरत पे जो इसके सूरह का एंड हो रहा है, तो वो अबरार और अखियार का काबिल रशिक अंजाम अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जिक्र करके बताया कि सिया दिल आलूदा कुफार जिस तरह दुनिया में अहले ईमान का मजाक उड़ाया करते थे, आज कयामत के दिन मैटर विल बी ऑपोजिट। आज मामला उल्ट हो जाएगा, ईमान वाले उनका मजाक उड़ाएंगे। फल यौमल्लज़ीन आमनू मिनल कुफ्फारि यदहकून, आज ईमान वाले उन काफिरों पे हंसेंगे। अलल अराइकि यंजुरून, तख्तों पर बैठे देख रहे हैं। तो ये जी हमारी सूरा यहाँ पे एंड होती है। उसके बाद वी आर मूविंग टुवर्ड सूरतुल इंशिकाक। ये सूरा भी आसार और अहवाले क़यामत का ही अहाता किए हुए है। आखिरी पारा है। क्या हर एक सूरा में क़यामत ऐसी लगता है जैसे अभी आने ही लगी है, लेकिन हम इंसान ऐसे हैं कि फिर दोबारा जिंदगियों में ऐसे मसरूफ हो जाते हैं जैसे कि बस देखी जाएगी। ऐसा बिहेवियर है हमारा, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ऐसे बिहेवियर से हमें बचाए। तो ये जी अहवाले क़यामत, डे ऑफ द जजमेंट क्या होना है उसके बारे में बता रही है। इब्तदाई 10 आयात, जो शुरू की जो आयात है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने क़यामत के जुदागाना मनाजर यहाँ बताए हैं कि आसमान फट जाएगा, इज़ा समा उनशक्कत, फट जाएगा, और अपने रब की क्या करेगा, ताबेदारी करेगा। यही उसके लिए दुरुस्त है, हाउ इट सीम्स टू बी। और उस दिन जमीन फैला दी जाएगी, वह अपने अंदर छुपी हर चीज को बाहर निकाल देगी और खुद खाली हो जाएगी, और अपने रब की फरमाबरदारी करेगी। यही उसी के लिए वाजिब है। वह आदिनत ले रब्बिहा व हुक्कत। उसके बाद क्या बताया गया कि क्यामत के जिन लोगों का सहीफा अमाल उनके दाएं हाथ में दिया जाएगा, उनका खूबी जो हिसाब है बहुत आसान होगा। वो अपने अहले खाना की तरफ खुशी खुशी लौटेगा, जबकि दूसरी तरफ कंपैरिजन फौरन दे दिया गया कि जिसका लेफ्ट हैंड में पकड़ाया जाएगा नामा अमाल। कैसी फीलिंग होती है ना उस वक्त। आपको पता है जब कोई फेल हो रहा होता है और उसको जब नामाया माल तो छोड़े, ये जो रिजल्ट होता है जो दुनिया का हम पकड़ाते हैं, तो वो बच्चा जो है इसके अंदर जो है ना टेरिबल फीलिंग में होता है। वो कहता है कि मेरा हाथ ही नजर ना आए, तो अपने हाथ पीछे कर लेता है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला कैसे बता रहे हैं कि आई विल गिव देम, जो पीछे भी कर लेंगे ना अपने हाथ पीठ पीठ के पीछे, तो बाएं हाथ में उनको पीठ के पीछे से पकड़ाया जाएगा। कहाँ खुशी से, ऑनर से हम राइट हैंड में पकड़ते हैं, कैसे खुशी होती ना हमें, ऑनर फील होता है, तो हम राइट हैंड से आगे बढ़ के अपना इनाम लेते हैं। एंड लुक एट द सिचुएशन ऑफ दिस पर्सन, जो कि रिग्रेट में होगा, हसरतों में होगा। उसकी सिचुएशन क्या होगी कि अपना हाथ पीछे डरते डरते करेगा ना, ना ही मिले मुझे। बट आज तो नहीं बच सकता ना, जब नामा माल अब तकसीम हो ही रहा है सबका। तो फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला कैसे पोर्ट्रे कर रहे हैं ना इंसान की कैफियत को, वहां से पकड़ा दिया जाएगा उसको। अल्लाह अकबर। अब जब वो ये लेगा, इतना कड़ा मुहासबा उसको जब नजर आएगा, हलाकत और तबाही उसे जब फील होगी, उस वक्त को कहेगा क्या, काश मुझे मौत आ जाती। फसौफ यदउ सुबूरा वयस्ला सईरा। लेकिन अब कहाँ, वो पहले ही अपने अहल में खुशो खुरम रह चुका। इन हुकाना फी अहलिही मसरूरा। पता लग रहा है हुकाना यहाँ पे क्यों आया। वो रहा खुशी में, खुशगपियों में जिंदगी गुजार ली उसने लहव व लअब में। अब उसे क्या चाहिए कि वो, अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसके लिए क्या कर देंगे, उसे जहन्नम की बढ़ती आग में झोंक देंगे। इससे वही लोग बच सकेंगे। फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला बता रहे हैं, इससे वही लोग बच सकेंगे जो ईमान और अमाल सालेह पर कारबंद रहे जिंदगी पर। और ऐसों के लिए उनके रब की तरफ से कभी मुनकते ना होने वाला अजर व थवाब है। सुभान। देन सूरतुल बुरूज। इस सूरत में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि अल्लाह ताला अजीज भी है, हमीद भी है। फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जिक्र शुरू कर दिया कि ईमान लाने की पादाश में असहाब उखदूद को इस तरह कत्ल किया गया कि उन्हें खंदकें खुदवाकर भड़कती हुई आग में डाल दिया गया। लेकिन ईमान की चाशनी के लोग मरते मरते मर गए, मगर ईमान से दस्तबरदार ना। दिस इज द बिगेस्ट एग्जाम्पल। बहुत तफजीली ये वाकया है। सूरतुल बुरूज में मैंने जिक्र किया है, जब तदब्बर करवाया तो आप सुन सकते हैं। बल्कि ये सारी सूरत अल्हम्दुलिल्लाह हम कर चुके। उसके बाद फरमाया कि अल्लाह की पकड़ बहुत सख्त है, वही पैदा करता है,
وہی دوبارہ زندہ کرے گا، اور جس کام کا ارادہ فرما دے اس کو کرنے والا ہے۔ پھر خیر و شر کی قوتوں کے حوالے سے ذکر ہے، ان کے انجام کے تذکرے کا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ذکر کیا۔ اللہ کی طاقت، اس کی قوت، اس کی محبت، مغفرت اور جلال اور عظمت کو بیان کر کے اللہ نے مجرموں پر مضبوط ہاتھ ڈالنے کا اعلان فرمایا ہے یہاں۔ اور پھر ان دی اینڈ فرعون و ثمود، ان کے ذکر کر کے ہلاکت کے بیان کے ساتھ قرآن کریم کے انتہائی محفوظ ہونے کا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہاں پر اعلان فرمایا ہے، فی لوح محفوظ۔ اس کو انشاءاللہ دیکھیں گے آج ہم سورۃ القدر میں۔ سورہ طارق، اس سورت کا بھی مرکزی مضمون وہی ہے، بعث بعد الموت، اٹھنا موت کے بعد۔ یہی اس کی ریالٹی اور حقائق میں ہے۔ چنانچہ یہاں پہ قسم کس کی کھائی گئی ہے؟ والسماء والطارق، ستاروں کی قسم کھا کر بتایا گیا کہ جس طرح نظام شمسی میں ستارے ایک محفوظ نظام کے پابند ہیں، اسی طرح انسانوں کی اور ان کے اعمال کی حفاظت کے لیے بھی فرشتے متعین ہیں۔ انسان کس بھول میں ہے؟ پھر انسان کو اس کے مادہ تخلیق اور کیفیت تخلیق کی طرف اللہ تعالیٰ نے فرمایا، فَلْيَنظُرِ الْإِنسَانُ مِمَّا خُلِقَ مِن مَّاءٍ دَافِقٍ، انسان کو دیکھے تو صحیح وہ کس چیز سے پیدا کیا گیا؟ ایک اچھلتے ہوئے پانی سے۔ یخرج من بین الصلب والترائب، کدھر سے؟ جو پیٹھ اور پینے اور سینے کے درمیان سے نکلتا ہے۔ جب انسان جو ہے عدالت الہی کے روبرو کھڑا ہوگا، اس کے پوشیدہ راز ظاہر کر دیے جائیں گے۔ یوم تبلی السرائر، اس دن ہر کوئی بے بس ہوگا اور بے کس ہوگا۔ وما لہ من قوۃ ولا ناصر، یہ قرآن کریم حق و باطل میں امتیاز پیدا کرنے والی کتاب۔ پھر بتایا جا رہا ہے کافر سازشیں کر رہے ہیں اور اللہ ان کی سازشوں کو توڑ رہا ہے، لہٰذا انہیں کچھ مہلت دے دیں۔ یہ لوگ اللہ سے بچ کر جا بھی کہاں سکتے ہیں۔ اس کے بعد سورۃ القاعدہ، سبح اسم ربک العالی، اپنے ہی اپنے بہت ہی بلند اللہ کے نام کی پاکیزگی بیان کرو۔ کیا بیان کیا جا رہا ہے اس میں؟ اللہ تعالیٰ ہر عیب، ہر کمزوری سے پاک ہونے کے اعلان کے ساتھ اس سورہ کا آغاز کریں کہ اس کی قدرت کاملہ اور انسانوں پر اس کے انعامات اور عنایات جو ہیں اس کا تذکرہ ہے اس میں۔ پھر یہ وضاحت کی گئی کہ اللہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو براہ راست ایسی تعلیم دیتا ہے جس میں کوئی نسیان اور بھول چوک کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ البتہ اگر اللہ کسی مرحلے پر قرآن پاک کے کسی حصے کو منسوخ کرنے کے لیے آپ کے ذہن سے محو کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں۔ آخر میں پھر فرمایا کہ جس نے اپنے نفس کی اصلاح کر کے اپنا باطن صاف کر لیا اور اپنے رب کا نام لے کر پھر نماز پڑھی، وہی کامیاب ہوا۔ اصل زندگی آخرت کی زندگی ہے۔ اگین اینڈ اگین ریمائنڈرز فار اس، یہی پیغام پہلے صحیفوں میں تھا۔ ان هذا لفی الصحف الاولى صحف ابراہیم و موسیٰ، ابراہیم اور موسیٰ علیہ السلام کے صحیفوں میں بھی یہی مذکور ہے۔ سورۃ الغاشیہ، اس صورت میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جہنم اور جنت کے بعد مناظر کا ذکر کیا ہے کہ اس دن کچھ چہرے، ابھی ہم پیچھے کیا پڑھ کے آئے تھے، کچھ چہرے جنت کی نعمتیں پانے کی وجہ سے فریش تر و تازہ ہوں گے۔ آج کیا ہے؟ حل اتا کا حدیث الغاشیہ، کیا تجھے بھی چھپا لینے والی قیامت کی خبر پہنچی ہے؟ وجوہ یومئذ خاشعہ، اس دن بہت سے چہرے کیسے ہوں گے؟ ذلیل ہوں گے۔ عاملۃ الناصبہ، تھکے ہوئے ہوں گے۔ تو کیسے چہرے بتائے جا رہے ہیں؟ جو اس کے اپوزٹ یہاں پہ بتائے جا رہے ہیں، ذلت سے سیاہ ہوں گے وہ چہرے، اور محنت سے چور چور ہوں گے، وہ گرم آگ میں داخل ہوں گے۔ انہیں ایک کھولتے ہوئے چشمے کا کیا؟ پانی پلایا جائے گا، اور ان کا کھانا دریغ، لیس لہم طعام الا من ضریع، ان کے لیے سوائے کانٹے دار درختوں کے اور کچھ کھانے کو نہیں ہوگا۔ What kind of food it is؟ لا یسمن ولا یغنی من جوع، جو نہ تو موٹا کرے گی نہ بھوک مٹائے گی۔ فوڈ کا پرپس کیا ہوتا ہے؟ آپ کو فلفل کر دے آپ کی نیڈس کو، آپ انرجائز فیل کریں، باڈی کو نرشمنٹ ملتی ہے۔ تو کیا کیسا کھانا مل رہا ہے، کیسا پینا مل رہا ہے، اور نہ ہی بھوک دور ہوگی، جھاڑی کے سوا کچھ نہیں ہوگا۔ اللہ اکبر۔
اور پھر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے آگے پھر بتا دیا کمپیریزن از دیئر، وہ جو ہوئی یومئذ ناعمہ، اس دن بہت سے چہرے اس دن کیسے ہوں گے؟ تر تازہ ہوں گے، کس وجہ سے؟ اپنی کوشش پر خوش ہوں گے۔ تو اس دن کچھ چہروں پر نعمتوں کے اثرات ہوں گے، وہ اپنی کوششوں پر راضی ہوں گے، ویر دے ول بی فی جنت عالیہ، بلند و بالا جنتوں میں ہوں گے، اس میں وہ کوئی لغو بات نہیں سنیں گے، اس میں چشمہ رواں ہوگا، اس میں اونچے تخت ہوں گے اور کتار میں لگے گھاؤ تکیے اور عمدہ بچھونے ہوں گے۔ پھر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ان کو پیش کرنے کے بعد اور دلائل دیے، جن میں سے ایک عجیب الخلقت جانور اونٹ ہے، جسے صحرائی جہاز بھی کہا جاتا ہے۔ اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو انسانیت کے لیے یاد دہانی اور نصیحت کرانے کا حکم ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذمہ صرف نصیحت کر دینا ہے، پھر ان کا معاملہ اور حساب کتاب آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہم پر چھوڑ۔ اور حضرت ابی حاتم رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رات کی تاریکیوں میں اٹھ کر اپنے صحابہ کو ڈھونڈتے، ان کی خیر خبر لیتے تھے کہ وہ اپنی راتیں کس طرح عبادت میں گزارتے، ان کے دعاؤں کا انداز کیا ہے، وہ اپنے مالک و مولا کے حضور کس طرح سے روتے اور گڑ گڑاتے ہیں۔ چنانچہ اس دوران آپ کے کانوں میں کسی دروازے کے پیچھے سے ایک بوڑھی خاتون کی قرات کی آواز آئی، وہ رو رہی تھی اور روتی ہوئی آواز میں بار بار یہ آیت پڑھ رہی تھی، حل اتاک حدیث الغاشیہ، کیا تجھے ہر چیز پر چھا جانے والی قیامت کی خبر پہنچی؟ لک ایٹ دا ہیوج امپیکٹ آف دس، کیا تجھے ہر چیز پر چھا جانے والی قیامت کی خبر پہنچی؟ کوئی ایک چیز کے بارے میں تو دیکھیں، اب کوئی چیز ایسی ہے جو رہ گئی ہے جس کا تذکرہ نہ ہو کہ یہ ایسے ہو جائے گی تو وہ ویسے پہاڑ روئی بن جائیں گے وغیرہ وغیرہ۔ وہ بڑھیا جو ہے زاروں قطار روتی جاتی تھی اور یہ آیت کریمہ دہراتی جاتی تھی، کیپ ریپیٹنگ اٹ۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا سر مبارک دروازے سے لگا دیا اور خود بھی روتے ہوئے فرمایا، ہاں اے بڑی ماں، نعم، وہ خبر مجھ پر، مجھے وہ خبر پہنچ گئی ہے، ہاں پہنچ گئی۔ ہم بھی ذرا سوچے کہ اس ضعیف خاتون کا حال تو یہ ہے کہ وہ رات کی تاریکی میں اٹھ کر، جبکہ پوری دنیا نیند کی آغوش میں پڑی ہوئی ہوتی ہے، اپنے پروردگار کی باہ میں دعا، اپنے پروردگار کی بارگاہ میں دعا کر رہی ہے، عبادت اور ریاضت میں لگی ہوئی ہے، اور اطاعت اور بندگی کے تحفوں میں ایسے لمحے ہیں کہ اس میں زندگی گزار رہی ہے۔ ہمارا عالم یہ ہے کہ نوافل تو ایک طرف، فرائض میں بھی ہماری لیزینس کس طرح سے ہوتی ہے، لٹرلی اس میں بھی ہمیں نمازوں میں بھی سوچوں نے گھیرا ہوا ہوتا ہے، رائٹ لیفٹ فرنٹ بیک کی جو سوچیں ہمارے دماغوں میں گھوم رہی ہوتی ہیں، یہ دنیا ختم ہو جانی ہے ایک دن، ہم نے بھی ختم ہو جانا ہے، اور ہمارے جانے کے بعد ایسا نہیں ہے کہ یہ دنیا چلے نا، ایک خام خیالی ہے ہماری، 2 3 دن کا کھیل ہے، اس کے بعد ساری دنیا سیٹل ڈاؤن ہو جاتی ہے، لٹرلی اٹس ٹرو۔ ہمارے سامنے بھی لوگ آنکھوں کے سامنے سے جاتے ہیں، واپس تو کوئی نہیں آئے گا نا۔ لیکن ہم یہ دیکھ لیں کہ دنیا کی خاطر ہمارا رب سے کیسا سچویشن کیسی ہے، کیسا ریلیشن شپ ہمارا بن رہا ہے، غور کرنے کا مقام کہ اس بڑھیا کے مقابلے میں ہماری ہڈیاں ابھی تو مضبوط ہیں نا، الحمدللہ، صحت اللہ تعالیٰ نے ہمیں اچھی دی ہوئی ہے، کیسا پاورفل ہمارا جسم ہے ابھی اللہ کا شکر سے، اس اللہ کی ہم پر کتنی نعمتیں ہیں، اور وہ ہزار کوتاہیوں کے باوجود اپنا سلسلہ کرم ہم پہ روکتا نہیں ہے۔ پھر کیا ایسی صورت ہے جو ہم لوگ اس بڑھیا سے زیادہ اطاعت اور تابع داری نہیں کرتے، عبادت اور بندگی میں اپنا وقت نہیں گزارتے، اللہ کا شکر ادا کرنے کو ترجیح ہی نہیں دیتے؟ یہ واقعہ بیسیکلی یہاں پہ ذکر کرنے کا مقصد ایک ہی تھا کہ یہ ہمیں ایک عبرت اور نصیحت دے جائے۔ دس از ٹوڈے از دا لاسٹ ڈے، ہم آج اپنی دامن میں وہ سمیٹ کے اٹھیں جس کو ہم ہمیشہ نظر انداز کر رہے ہوتے ہیں۔ دین وی آر موونگ ٹوورڈ سورۃ الفجر۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کے شروع میں بھی قسمیں کھا کر کافروں کی گرفت کرنے اور عذاب دینے کا اعلان کیا ہے۔ پھر قومیں عاد اور سمود، فرعون، ان کی ہلاکت کا بیان بھی اس میں ملتا ہے۔ پھر آیت نمبر 17 سے اللہ سبحانہ تعالیٰ وارننگ دے رہے ہیں کہ تم یتیم کی عزت نہیں کرتے، ایک دوسرے کو یتیم کے کھلانے کی ترغیب نہیں دیتے، وراثت میں ملا ہوا پورا مال ہڑپ کر جاتے ہو، تمہیں مال سے بے پناہ محبت ہے۔ اس کے بعد فرمایا کہ آخرت میں اس مال کی ناپائیداری کا تمہیں جا کر احساس ہوگا، اس وقت انسان پچھتائے گا، مگر یہ پچھتاوا کچھ کام نہیں آئے گا تب۔ پھر آخر میں اللہ کے وعدوں پر اطمینان رکھنے والوں سے کیا خطاب ہو رہا ہے؟ آیتیں ابھی آپ کے سامنے آتی ہیں، آخری آیتوں پہ چلی جاتی ہیں، آخری یا ایتها النفس المطمئنہ، اے اطمینان والی روح، ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی
वदखुली जन्नती। तो यहाँ किसको खिताब हो रहा है कि लौट जाओ अपने रब की तरफ खुशो खुरम होकर, और हमारे बंदों में शामिल होकर हमारी जन्नत में दाखिल हो जाए। ये नफ्स मुतमइन्ना को कहा जा रहा है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें ऐसे ऐसी खुशखबरियां दें जब हमारी जिंदगी का आखिरी वक्त हो, इनमें हमें शुमार कर ले, जो सूरतुल फजर की आखिरी आयतें यहाँ पे या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना से बात आखिर तक जा रही, और हम भी जन्नत वाले हो जाएं इंशाल्लाह, आमीन। सूरतुल बलद है आगे। सूरत का आगाज अल्लाह ताला के शहर मक्का की कसम उठाने से होता है, जिसकी वजह यह है कि इस शहर में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहाइश पजीर थे। फिर वालिद और औलाद की भी कसम खाई गई है। इंसान मशक्कत और तकालीफ के मराहल से गुजरता रहता है। नेकी का रास्ता अख्तियार करने में भी मशक्कत आती है, और बदी का रास्ता इख्तियार करने में भी। मगर फर्क क्या है कि नेकी की राह में मशक्कत उठाने वालों के लिए अजर व सवाब है, जबकि बदी की राह में मशक्कत उठाने वालों को सवाब की बजाय अजाब होगा। अल्लाह सुब्हानहू व तआला के एहसानात हैं। अल्लाह ताला बता रहा है कि मैंने इंसान को देखने के लिए दो आंखें, बोलने के लिए जुबान और दो होंठ अता किए, और नेकी और बदी का शऊर अता किया। फिर कयामत के मसाइब का अल्लाह ताला तज़किरा फरमा रहे हैं, जिनसे ईमान और अमल सालह के अलावा कोई चीज छुटकारा नहीं दिला सकती। उसके बाद सूरत शम्स का तज़किरा शुरू हो जाता है। इस सूरत की इब्तिदा में तमहीद के तौर पर इंसान के नफ्स समेत मखलूकात में से 7 चीज़ों की ऑलमोस्ट कसम खाएगी, और बताया गया कि अल्लाह ने हर इंसान को नेकी और बदी में तमीज़ का शऊर इल्हाम कर दिया है। तो जिसने अपने नफ्स को पाक और ताहिर रखा वो कामयाब हुआ, और जिसने अपने नफ्स को गुनाहों से आलूदा कर लिया वो नाकाम और नामराद होगा। उसके बाद हजरत सौलेह अलैहिस्सलाम और उनकी कौम के स्याह करतूत का तज़किरा है। इस कौम को जब अज़ाब इलाही ने अपनी लपेट में ले लिया तो कोई एक फर्द भी ना बचा। अल्लाह फरमाता है कि यही हमारा तरीका है कि जब हम किसी कौम को हलाक करते हैं तो उसके नताइज से नहीं डरा करते। सूरतुल लैल। इस सूरत में बताया गया कि इंसान की जो स्ट्रगल है दो मुख्तलिफ डायरेक्शंस में होती है। एक तबका वो है कि अल्लाह के अता करदा माल में से उसकी राह में खर्च करता है, तकवे पर कारबंद रहता है और नेक बातों की तस्दीक करता है, तो हम उसके लिए आसानी यानी जन्नत तक रसाई की मंजिल आसान कर देते हैं। दूसरा तबका वो है जो अल्लाह के दिए हुए माल में से बुखल की वजह से खर्च नहीं करता। वो दौलत की फरावानी में मस्त होकर अल्लाह से क्या हो जाता है, बेपरवाह, और नेक बातों को जुटलाता है। हम उसके लिए क्या करते हैं, मुश्किल मंजिल यानी दोजख का रास्ता आसान कर देते। लेकिन जब ये नाफरमान क्यों नहीं सोचता कि जब जहन्नम के घड़े में गिरेगा तो बुखल से बचाया हुआ माल इसे बचा नहीं सकेगा। वमा युगनी अन्हु मालुहु इदा तरदा। तो आखिरी आयत में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि नारे जहन्नम से वही शख्स बचा रहेगा जो किसी के एहसान का बदला चुकाने के लिए नहीं, बल्कि अपने रब की रजा के लिए अपना माल अल्लाह की राह में देता है, ताकि क्या हो, उसका कल्ब बुखल, हिर्स, हवस और दौलत की मोहब्बत के गलबे से पाक हो जाए। ये इंटेंशन होनी चाहिए हम सबकी। सूरत दुहा। ये सूरा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत व जलालत और उनकी शान के बयान में उस वक्त नाजिल हुई है जब वही कुछ देर के लिए रुक गई थी, जिसके बायस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उदास हो गए थे। उस मौके पर अबू लहब की बीवी उम्मे जमील ने आपकी शान में कुछ ऐसे नाजेबा अल्फाज भी कह दिए थे जिस पे आप मजीद रंजीदा हो गए थे, परेशान हो गए थे। इस पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कसम खाकर फरमाया कि जिस तरह दिन के साथ उजाला एक हकीकत है, जुदा नहीं होता, और रात के साथ अंधेरा एक हकीकत है, अलहदा नहीं होता, इसी तरह ये भी नाकाबिले तरदीद हकीकत है कि आपके रब ने जब से आपको मुंतखब फरमाया है ना आपको छोड़ा है और ना ही कभी आपसे बेजार हुआ है। इस वही के नजूल के बाद मोहसिन इंसानियत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल खुशी से बाग बाग हो गया, और आपको तकलीफ देने वालों की जुबानें यकलख्त बंद हो। फिर आखिर में नसीहतें हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि उनके तवसत से पूरी उम्मत मुसलमान को कि हुक्म क्या हुआ है कि यतीम पर सख्ती ना की जाए। फअम्मल यतीमा फला तक़हर, और व अम्मा साइला फला तनहर।
کیا سائل کو جھڑکیاں نہ پلائی جائیں اور رب کریم کی نعمتوں کا خوب خوب تذکرہ کیا جائے۔ وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، رب کی نعمتوں کو بیان کرتے رہیں۔ اس کے بعد سورہ الشرح، یہ سورہ بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شان و شوکت کا اعلیٰ ترین بیان ہے جس پہ مشتمل ہے۔ ابتدائی آیات میں کافر کے جو تانے ان کی تشنیع تھی اور دل آزار باتوں سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا سینہ مبارک جو تنگ ہوتا جاتا تھا، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حکمت و معرفت عطا فرمائی، کشادہ فرما دیا آپ کا سینہ، آپ کو عزیمت اور استقامت کی نعمت سے نواز دیا۔ نیز نبوت کی اعلیٰ ذمہ داریاں جو آپ پر گراں گزرتی تھیں، بھاری محسوس ہوتی تھیں، ان میں آپ کو کیا دی ہے؟ آسانی دی ہے، سہولت دی ہے، اور آپ کے نام کو اپنے نام کے ساتھ ملا کر دنیا و آخرت میں ہر جگہ آپ کا ذکر بلند کر دیا۔ وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، کیسے کیا بلند؟ چاہے آذان ہو یا اقامت یا تشہد یا خطبہ، جہاں بھی ذکر خدا ہوگا وہیں ساتھ میں ذکر مصطفیٰ ہوگا۔ تو صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ کی مشقت اور تکالیف سے بھرپور زندگی میں تسلی دیتے ہوئے فرمایا کہ یہ مصیبتیں، یہ تکالیف دیر کے لیے نہیں، تنگی کے بعد عنقریب سہولتیں بھی ملیں گی، آسانیوں کا دور بھی شروع ہونے والا ہے۔ پھر فرمایا کہ اے میرے محبوب، اپنے فرائض منصبی کی، اپنی ڈیوٹیز کی ادائیگی کے لیے کیا کر، فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَب، اپنے رب سے راز و نیاز کے لیے خاص طور پر وقت نکالا کر۔ کتنا خوبصورت انداز ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہنے کا، یہ ہمارے لیے بھی۔ فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ، جب ہم سب فارغ ہو جائیں تو کیا کریں؟ وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَب، ہم بھی اپنے رب کی طرف رجوع کریں، اس کی طرف واپس پلٹ۔ سورۃ التین، اس سورہ میں 3 مقامات مقدسہ کی قسم کھائی گئی، جس میں طور، بیت المقدس اور مکہ مکرمہ کو وحی کے اعزاز کے ساتھ شرف عطا کیا گیا۔ اسی طرح کائنات کی تمام مخلوقات میں انسان کو کیا کہا گیا کہ وہ شاہکار قدرت ہے، حسین و جمیل ہے، بہترین شکل اور صورت اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اس کو عطا فرمائی ہے اور اسے اعزاز و اکرام سے نوازا ہے۔ ساتھ میں یہ بھی فرما دیا کہ ہم نے اسے پست سے پست تر حالت میں لوٹا دیا۔ مراد یہ کہ اللہ کی بارگاہ میں تقرب اور عزت و شرف کا مدار فقط انسان کی صرف ظاہری صورت پر نہیں ہے بلکہ ایمان اور عمل پر بھی۔ پھر سورۃ العلق ہے۔ اس سورت کی ابتدائی 5 آیات وہ پہلی وحی ربانی ہے جو غار حرا میں سید المرسلین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہوئی اور آپ کی نبوت کا اعلان ہوا۔ ان آیات مبارکہ میں جہاں پہلا حکم ہی حصول علم کے پروسیس کے پہلے مرحلے یعنی پڑھنے کے حکم سے ہوا، وہاں پہلی آیت میں اللہ تعالیٰ کے رب اور خالق ہونے کا بیان، ساتھ میں مزید علوم کی طرف بھی اشارہ کیا گیا ہے۔ اس میں جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا گیا کہ پڑھیے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہتے تھے ما انا بقاری، کہ میں نہیں پڑھ سکتا، لیکن پھر ان کو 2-3 بار جب حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اپنے ساتھ لگا کر بھیجا ہے تو پھر وہ پڑھنے لگ گئے۔ اس کے اسی جو ہے یہ ساری وحی کے حوالے سے بتانے کے بعد اس امت کے فرعون ابو جہل کی بدترین حرکت اور اس کی سرکشی اور تکبر کے انتہا کو بیان کیا گیا کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز جیسے عظیم الشان عمل کی ادائیگی سے روکنے کے لیے کہ آپ کا مبارک سر اپنے ناپاک قدموں کے نیچے کچلنے کی پلاننگ رکھتا تھا۔ پھر بتایا گیا کہ انسان کے غرور اور سرکشی کی ایک وجہ جو اہم ترین وجہ ہوتی ہے وہ مال و دولت ہوتی ہے۔ جب پیٹ اور خزانہ بھرا ہوا ہو تو وہ نہ انسان کو انسان سمجھتا ہے، نہ ہی خدا کو معبود اور مسجود گردانتا ہے۔ آخر میں وارننگ دی گئی کہ اگر وہ اپنی ان نادیبہ حرکات سے باز نہ آیا تو ہم اسے جہنمی فوج کے ہاتھوں گرفتار کرا کے اس کی جھوٹی اور گناہوں سے آلودہ پیشانی کے بالوں سے گھسیٹ کر جہنم میں پھینکوا دیں گے۔ سورۃ القدر، سورۃ القدر کے حوالے سے بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یہ مہینہ آ گیا، اس میں ایک رات ایسی ہے جو 1000 مہینوں سے بہتر ہے۔
جو اس سے محروم رہا وہ ہر طرح کے خیر سے محروم رہا، اور اس کی بلائی سے جو محروم رہے گا وہ واقعی محروم ہے۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بلا شبہ اس رات زمین میں فرشتوں کی تعداد کنکریوں کی تعداد سے بھی زیادہ ہوتی ہے۔ تھوڑا سا میں اس پہ ٹائم لوں گی کیونکہ لیلۃ القدر آئے گی انشاءاللہ، آخری عشرے کی راتیں آئیں گی، تو اس کو میں کچھ منٹس تو آ جاؤں گی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا، یقیناً ہم نے اس قرآن کو لیلۃ القدر میں نازل فرمایا۔ لیلۃ القدر کی شان عظیم ہے، اس کی بنا پر اس کو قدر و منزلت دی گئی ہے۔ لیلۃ القدر کے ذریعے اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر رحمت نازل فرماتے ہیں جس کا شکر ادا ہی نہیں کیا جاتا، کر ہی نہیں سکتا انسان۔ کیوں؟ ابھی آپ دیکھیں گے کہ اس کے اندر کیا کیا فضیلتیں چھپی ہیں۔ لیلۃ القدر کو اس لیے مرتبے والی رات کہا گیا ہے کہ سال بھر میں جو کچھ بھی واقعہ ہونا ہے، یعنی ہماری عمر، رزق، تقدیر وغیرہ، اس میں مقدر کر دی جاتی ہے، اس لیے اس کو لیلۃ القدر کہا جاتا ہے۔ اور قدر کے معنی جو اگر آپ مزید آسان کرنا چاہتے ہیں، اندازے اور فیصلے کے ہوا کرتے ہیں، تو اس کے معنی اندازہ اور فیصلہ کرنے کی۔ اور ایک اور معنی لیا گیا اس کا، قدر کے معنی تنگی کے بھی، لیلۃ القدر تنگی والی رات۔ کیوں؟ اس رات اتنی کثرت سے زمین پر فرشتے آتے ہیں کہ وہ تنگ ہو جاتی ہیں، اور اکثر لوگوں کا سوال آتا ہے، ایک ہی رات کافی تھی جو ہمیں بتا دی جاتی تو عبادت کرتے۔ تو لیلۃ القدر کو واضح نہ رکھنے میں حکمت یہ ہے کہ آخری عشرے کی راتوں میں اس کی فضیلت حاصل کرنے کے شوق میں لوگ خوب عبادت کرتے ہیں۔ اور اس کو نازل کرنے کے حوالے سے جو ہمیں بات ملتی ہے کہ قرآن مجید کو جو ہے لیلۃ القدر میں نازل کیا، اس سے کیا مقصد ہے؟ اس سے مراد یہ ہے کہ قرآن مجید کو نازل کرنے کا آغاز یا لوح محفوظ سے آسمان دنیا پر یعنی بیت العزت میں ایک ہی مرتبہ اتار دیا گیا، ٹھیک ہے؟ اور وہاں سے پھر حالات اور ضروریات کے مطابق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ اترتا رہا، حتیٰ کہ پھر 23 سال میں جا کر پورا ہو۔ پھر آگے بات ہوتی ہے، یہ جو آپ کے سامنے آیت آ رہی، وما ادراک ما لیلۃ القدر، اور تم کیا جانو کہ لیلۃ القدر کیا ہے؟ تو لیلۃ القدر جو ہے یہ اتنی جلیل القدر اور عظیم الشان ہے کہ آپ کو اس کا علم ہی نہیں۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو اب یہ ہمارے لیے، یہ جو ہم کہتے ہیں نا کہ ہمیں تو پتہ ہی نہیں شب قدر کیا ہے، اب دھیان سے سنیے گا اس پوائنٹ کو۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص ایمان کے ساتھ خالص اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی رضامندی کے لیے لیلۃ القدر کا قیام کرے تو اس کے تمام سابقہ گناہ بخش دیے جاتے ہیں۔ اور اس کے پیچھے ریفرنس ہے بخاری 2014 اور مسلم 760 کا۔ اور حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتی ہیں کہ اگر مجھے یہ لیلۃ القدر مل جائے تو میں اپنے رب سے کیا مانگوں؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ گائیڈ کیا تھا کہ آپ پڑھیے گا، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، کہ اللہ تو درگزر کرنے والا ہے اور درگزر کو پسند فرمانے والا ہے، سو مجھ سے درگزر فرما۔ اور اس کی اہمیت اور عظمت کو واضح کیا جائے، اس کے اللہ کے سوا اس کی جو مطلب ہم اگر کوشش بھی کریں نا اس رات کو واضح کرنے کی لیلۃ القدر کی، کہ جو یہ بات ہے وما ادراک ما لیلۃ القدر، اس کی عظمت کا ہم ادراک کر ہی نہیں سکتے، اس کی گہرائیوں تک ہم پہنچ ہی نہیں سکتے۔ ہاں اب آگے ہے لیلۃ القدر خیر من الف شہر، 1000 مہینوں سے کتنے بن جاتے ہیں اپروکسیمیٹلی؟ 83 ایئرس اور 4 منتھس، 83 سال اور 4 ماہ، ٹھیک ہے؟ 1000 مہینوں سے مراد یہ ہے۔ تو اس ایک رات کی عبادت کا ثواب اتنا زیادہ ہے، اس سے بڑا امت پر احسان اور کیا ہوگا؟ زیادہ ثواب حاصل کرنے کے لیے انسان کے لیے کیا اس میں آسانی کر دی گئی، ٹھیک ہے؟ اور اس کے علاوہ لیلۃ القدر 1000 مہینوں سے بہتر ہے، یعنی لیلۃ القدر میں کیا جانے والا ہر عمل ان 1000 مہینوں میں کیے جانے والے عمل سے بہتر ہے جس میں لیلۃ القدر نہ ہو۔ اس میں ایسی خیر کثیر اور بھلائیاں تقسیم ہوتی ہیں جو 1000 مہینوں میں نہیں مل سکتی انسان۔
تو قدر کی رات فضیلت میں 1000 مہینے کے برابر ہے۔ آج کل تو زندگی کا بھی بھروسہ نہیں ہے، اور وہ عمل جو شب قدر میں واقع ہوتا ہے 1000 مہینے میں جو شب قدر سے خالی ہو، اس کے حوالے سے کمپیریزن دیا گیا ہے، واقعہ ہونے والے عمل سے بہتر ہے۔ تو ہماری عقل جو ہے دنگ رہ جاتی ہے، ہم سرپرائز ہو جاتے ہیں کہ ہماری تو ویسے ہی ہم اتنے ضعیف ہیں، ضعیف الامت لوگ ہیں، ایسی کمزور امت ہے کہ جس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کس چیز سے نوازا ہے؟ ایک ایسی رات میں عمل کرنے کے حوالے سے جو کہ 1000 مہینوں کے عمل سے بڑھ کر ہے۔ کسی انسان کو اتنی عمر بھی عموماً آج کل اتنی نصیب نہیں ہوتی، اور جس کو ملتی ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے اذن سے ملتی ہے۔ اور تنزل الملائکہ، فرشتے اترتے ہیں اس مبارک رات میں، کثرت سے نازل ہوتے ہیں، والروح فیہا، اور اس میں جبرائیل امین جو ہیں ان کے ساتھ ہوتے ہیں، بِإِذْنِ ربہم، اپنے رب کے اذن کے ساتھ، ٹھیک ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کے حکم سے نازل ہوتے ہیں۔ من کلی امرن، ہر کام کے بارے میں، ہر حکم سے مراد انسانوں کی پھر تقدیریں ہیں اس میں جو طے کی جاتی ہیں، جیسے کہ رب العزت نے فرمایا ادھر الدخان میں، آیا نمبر ہے غالباً سٹارٹنگ کی آیت ہے، جس میں فیہا یفرق کل امر حکیم کا تذکرہ ملتا ہے۔ تو اس رات میں ہر محکم کام کا فیصلہ جو ہے وہ صادر کیا جاتا ہے۔ پھر آخر میں آ جاتا ہے سلام ہی حتی مطلع الفجر، اس مبارک رات میں فرشتے کثرت سے اترتے ہیں کیونکہ یہ بڑی برکت والی رات ہے، اور فرشتے برکتوں اور رحمتوں کے موقع پر ہی اترا کرتے ہیں۔ مثلا تلاوت کرنے کے موقع پہ اترتے ہیں، ذکر کی مجلسوں کو گھیر لیتے ہیں، اور جو اللہ کی ان مجالس کی آگے مزید ہم طالبات ہیں، تو جو طلبہ ہیں ان کے حوالے سے عظمت کے لیے کہا جاتا ہے کہ ان کے قدموں کے نیچے پر بچھا دیتے، سبحان اللہ۔ تو جہاں تک بات ہے، یہ تو ہمارا پچھلا نمبر 4 کمپلیٹ ہوا، اب آتے ہیں 4 پہ، سلام ہی نمبر 5 پہ، سلام ہی حتی مطلع الفجر۔ تو یہ کیسی ہے؟ جو رات جو ہے فجر کے طلوع ہونے تک سلامتی ہی سلامتی ہے۔ سلام، سلامتی ہی سلامتی ہے، کس طرح کہ اس رات میں جو فرشتے نازل ہوتے ہیں وہ سارے عبادت گزار لوگوں کے لیے سلامتی کی دعائیں کرتے رہتے ہیں۔ اس رات میں جتنے فیصلے کیے جاتے ہیں وہ سب خیر اور سلامتی کے ہوتے ہیں، حتیٰ کہ اگر کسی قوم کی تباہی کا فیصلہ بھی ہو تو زمین والوں کے لیے دعائے خیر اور سلامتی ہے، اور یہ رات ہر آفت اور ہر شر سے سلامت ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کی بھلائی کثیر ہے۔ حتیٰ یا حتیٰ مطلع الفجر، فجر کے طلوع ہونے تک، یعنی اس رات کی ابتدا غروب آفتاب سے ہوتی ہے، اور اس کا اختتام، اس کی انتہا طلوع فجر تک ہوتی ہے۔ میں جتنا اس کو آپ کے لیے بیان کر سکی، کیونکہ لالت جب قدر آئے تو آپ کے ذہنوں میں یہ چیز تازہ رہ جائے، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ قبول و منظور فرمائے۔ آگے بڑھتے ہیں سورۃ البینہ پہ۔ یہ سورہ دراصل اہل کتاب کے کچھ جو خام خیالیاں تھیں ان کی تردید کے لیے نازل ہوئی کہ وہ بنی اسرائیل سے آخری پیغمبر کے آنے کے منتظر تھے کہ بنی اسرائیل میں آئیں گے، مگر جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں ان کی بعثت بنی اسماعیل میں ہوئی ہے تو وہ ان کی نبوت و رسالت کے انکاری بن بیٹھے۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس سورہ میں اس چیز پر فوکس کروایا ہے کہ باطل جو بھی باقی ادیان ہیں ان کو چھوڑ کر اخلاص کے ساتھ صرف اللہ کی بندگی اختیار کرو، نماز قائم کرو، زکوٰۃ دو، یہی دین مستقیم ہے۔ اس کے بعد بتایا گیا کہ دین فطرت اسلام کا راستہ روکنے کے لیے جتنے بھی کفار ہیں وہ ملت واحدہ اگر بن جائیں، جیسے کہ یہودی ہیں، عیسائی ہیں، کفار اور مشرکین ہیں، بتایا جا رہا ہے مسلمانوں کو کہ یہ جو ہیں باہم متحد رہتے ہیں، ہمیشہ یونائٹڈ ہیں یہ، اس لیے کبھی ان سے دلی دوستی نہ کرو۔ بدکاروں کا انجام بھی بیان کر دیا گیا، آخر میں نیکوکاروں کا بھی انجام بیان کر دیا گیا، اور بتا دیا گیا کہ ان کے لیے دائمی باغات ہیں جن کے نیچے سے نہریں بہتی ہیں، جن کے لیے نیکوکاروں کے لیے وہ ہمیشہ ہمیشہ اس میں رہیں گے۔ اللہ ان سے راضی ہو گیا اور وہ لوگ اس سے راضی ہیں۔ یہ مقام دراصل اس شخص کے لیے جو اپنے رب سے ڈرتا رہا۔ سورۃ الزلزال، اس صورت میں ایک بار پھر ایک قیامت کی ہولناکی جو ہے وہ شو کی جا رہی ہے کہ زمین کے سینے پر جو کچھ بھی ہے وہ سارے راز زمین اگل دے گی، یا جو بھی اس کے اندر اموات مدفون ہیں انہیں باہر نکال دے گی۔ اس دن زمین اللہ کے حکم سے ساری خبریں بیان کر دے گی۔ لوگ حساب کتاب کے لیے اللہ کے سامنے پیش ہوں گے، پھر ان کے اعمال کے مطابق انہیں دو قسموں میں تقسیم کر دیا جائے گا۔ کچھ جو ہیں شقی ہوں گے جو کہ بدبخت ہوں گے، اور کچھ جو ہوں گے سعید ہوں گے جو کہ باسعادت ہوں گے، اور ان میں ہر ایک اس دن اپنی معمولی سے معمولی نیکی یا بدی کا انجام کھلی آنکھوں سے دیکھ لے گا۔ فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ، جس نے ذرہ بھر بھی نیکی کی ہوگی وہ اسے دیکھ لے گا۔ سورۃ العادیات
इस सूरह में अल्लाह ताला ने मुजाहिदीन के घोड़ों की मुख्तलिफ कैफियत को बयान किया है, ठीक है, कसम के साथ। और जिहाद फी सबीलिल्लाह की अजमत और अहमियत को वाजिया किया जा रहा है। मुजाहिद के घोड़े का अगर मुकाम है तो अल्लाह ताला की बारगाह में खुद मुजाहिदीन का क्या मुकाम होगा। तो घोड़े की अपने मालिक के साथ वफादारी मशहूर है। वो अपने मालिक को खुश करने के लिए तीरों की बारिश और तलवारों में घुस जाता है, मगर इंसान के ये अशरफुल मखलूकात होने के बावजूद भी अपने मालिक हकीकी से बेवफाई करता रहता है। इसका अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने शिकवा किया है। उसके बाद इंसान की फितरत और उसकी तबीयत में क्या है कि वह माल की मोहब्बत में बड़ा सख्त है। उसके पास इन्नहु लिहुब्बिल खैरि ला शदीद, 1 लाख हो तो 2 लाख की तलाश में रहेगा, 2 लाख हो तो 3 करने के चक्कर में रहेगा। इसीलिए कहा गया है ना कि उसके मुंह की वो मट्टी जो है, मट्टी के सिवा कोई चीज नहीं बन सकती। तो वो कौन सी मट्टी होती है जब इंसान मट्टी में कब जाता है। ठीक है। तो एक रिमाइंडर है हमारे लिए कि पैसों की हवस तो कभी खत्म नहीं होती। सूरतुल कारिया है आगे। इस सूरत में भी कयामत की हौलनाकियों का जिक्र है। जिसकी नेकियों का पलड़ा भारी होगा वह पसंदीदा जिंदगी में होगा, जिसकी नेकियों का पलड़ा हल्का होगा उसका ठिकाना दहकती हुई आग है। यौम यकून अन्नासु कल फराशिल मबतूस व तकूनुल जिबालु कल अहनिल मनफूश, यानी जिस दिन आदमी होंगे जैसे फैले पतंगे और पहाड़ होंगे या दुम की हुई रुई की तरह के। फिर सूरत तकासुर है। इसमें बताया जा रहा है कि ज्यादा से ज्यादा माल जमा करने की हवस ने इंसान को अल्लाह से गाफिल कर दिया। मगर जब कब्रों में पहुंचेंगे तो माल की बेसबाती का पता चल जाएगा। वही दरअसल मुहासबे का वक्त होगा। और एक एक नियमत, अमन, सेहत, फरागत, खाना पीना, इल्म और माल और दौलत सबका सख्ती से हिसाब लिया जाएगा कि तुमने इन्हें कहाँ कहाँ और कैसे कैसे खर्च किया था। सूरत अल असर, शुरू में जमाने की कसम खाकर माजी की तारीख से इबरत हासिल करने की तलकीन की गई है। इसमें बताया गया उसके बाद कि इंसान बड़े खसारे में और घाटे में है। इसमें इससे निकलने की सिर्फ यही सूरत है कि वो ईमान लाए, अमले सालेह करे और एक दूसरे को हक की तलकीन और सब्र की वसीयत करे। इमाम मोहम्मद इदरीस शाफी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि अगर कुरान करीम में सिर्फ यही एक सूरत नाज़िल होती तो इंसान की रहनुमाई और हदायत के लिए काफी हो जाती। यानी अगर लोग इस सूरा में तदब्बर कर लेना सूरत असर में, तो ये सूरत उनकी निजात के लिए काफी हो सकती है। इस कदर सॉलिड सूरा है। फिर सूरत हुमज़ा है। इंसान की 3 बीमारियों की निशानदेही की गई है। ताना जनी करता है, ऐब जोई करता है, उसके अंदर हुब्बे जाहो दुनिया है, दुनिया की मोहब्बत। इनकी शदीद मजम्मत करके बताया गया कि ये अखलाकी मर्ज में ये लोग मुब्तला मुब्तला जब हो जाते हैं तो ना तो हुकूकुल्लाह का पास रखते हैं ना हुकूकुल इबाद का। लेकिन इन्हें पता नहीं कि इनका अंजाम अल्लाह की भड़काई हुई ऐसी आग है जो चूरा चूरा कर देने पे कादिर है। फिर सूरतुल फील है। इसमें साहब फील यानी यमन के बादशाह अब्रहा और उसके लश्कर का मशहूर वाकया है। मुआद अल्लाह, उनकी नीयत क्या थी कि बैतुल्लाह को मस्मार करने के मजमूम इरादे रखते थे। अल्लाह ने परिंदों के झुंड भेजे। उन्होंने जदीद बम्बों की तरह उन पर पत्थरों की कंकरियां बरसा कर उन्हें खाए हुए भूसे की तरह कर दिया। ये वाकया उसी साल पेश आया था जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए। तो दरअसल ये वाकया इस बात की अलामत था कि अनकरीब काबा का हकीकी मुहाफिज पैदा होने वाला है। नीज इसमें यह भी साथ पे पैगाम दिया गया है, अगर इंसान गौर करे तो वो ये जान ले कि इंसान अल्लाह के दीन के दिफा से अगर नजरअंदाजी या लापरवाही करता है तो अल्लाह ताला के परिंदों से भी ये काम ले सकता है। फिर सूरतुल कुरैश है। इस सूरत में अल्लाह ताला ने कुरैश पर अपना एहसान का जिक्र फरमाया है कि बैतुल्लाह की तौलियत की वजह से लोग जो हैं बगैर किसी खौफ और खतरे के गर्मियों में शाम का और सर्दियों में यमन का तजारती सफर किया जाता था, वो करते थे। और बैतुल्लाह की निस्बत की वजह से उनके तजारती काफिले बिल्कुल पुरअमन जो है वो रहते थे, उनकी इकॉनमी महफूज थी। ये 2 नेमतें जिक्र फरमाकर उन्हें समझाया गया कि खुद फरेबी, खुद पसंदी और कौम परस्ती से बाज आ जाओ और बैतुल्लाह के रब की इबादत करो जिसने तुम्हें अपनी इन बेपाया नेमतों से नवाजा है। फिर सूरतुल माऊन है। इस सूरत में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने यतीम के साथ बुरा सलूक करने, खिदमत गल्ब के कामों से गफलत बरतने और मिस्कीन को खाना खिलाने से तरगीब ना देने जैसे जो अमाल हैं उनके हवाले में वार्न किया है। नमाजों के साथ दीगर इबादत में किस चीज की मजम्मत फरमाई है कि रियाकारी ना करो, शो ऑफ ना करो। देन सूरतुल कौसर है। ये कुरान मजीद की मुख्तसर तरीन सूरत है जिसके जरिए अरब के जो फसीह और बलीग भी थे उनको भी मुकाबले का जो चैलेंज दिया गया, मगर वो इसके मुकाबल कोई कलाम ना बना के ला सके। तो इसमें अल्लाह अज़्ज़ व जल की जानिब से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को
کوثر عطا کیے جانے کا ذکر ہے۔ اس سے مراد خیر کثیر ہے، جس کا ایک حصہ حوض کوثر بھی ہے، جہاں پر محشر میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے اذن سے پیاسوں کو سیراب کریں گے، اور جو دشمنان ہیں یا گستاخان رسول ہیں ان کا نام و نشان مٹا دیے جانے کے اعلان پر یہ سورہ ختم ہو جاتی۔ پھر سورۃ الکافرون ہے، اس میں پیغام دیا گیا کہ حق اور باطل میں کوئی کمپرومائز نہیں ہو سکتا، یعنی اسلامی نظام حیات کے علاوہ کسی دوسرے نظام کی طرف نگاہ نہ اٹھانے اور کفر سے بیزاری کا اظہار کرنے کی بھرپور تلقین کی ہے۔ سورۃ النصر، اس میں اسلامی ترقی کے عروج کا ٹائم پیریڈ بتایا گیا ہے، جب یہ پریڈکشن کی گئی تھی کہ ایک وقت آئے گا جب لوگ فوج در فوج اسلام میں داخل ہوں گے۔ تو ان وکٹریز پہ، ان فتوحات پہ، ان نعمتوں پہ اللہ کا شکر اور تسبیح بیان کی جائے، نیز اس سے مغفرت اور بخشش طلب کی جائے۔ سورۃ اللہب، جسے سورۃ المسد بھی کہا جاتا ہے، اس صورت میں دشمن رسول ابو لہب جو ہیں، جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا بھی لگتے تھے، اور اس کی بیوی ام جمیل کی شدید ترین مذمت اور انجام بد کو بیان کیا گیا ہے۔ جس مال و دولت اور اولاد کی کثرت پر اسے اس قدر ناز تھا، وہ اس کے کسی کام نہ آئے گا، اور یہ دونوں ذلت آمیز اور عبرتناک موت مریں گے۔ اس میں گستاخان رسول اور مخالفین اسلام کے لیے بہت بڑی وارننگ ہے اگر سمجھی جائے تو۔ سورۃ الاخلاص، اس سورہ میں عیسائیوں اور مشرکوں کے باطل جو عقیدہ تھا تردید کر کے اللہ تعالیٰ کی خالص توحید کو بیان کیا گیا ہے کہ وہ یکتا و بے نیاز ہے، ابنیت اور ابوت کی نسبت سے پاک ہے، مطلب کہ نہ تو اس کا کوئی بیٹا ہے، نہ ہی کوئی باپ، اس کا کوئی اکول، کوئی ہمسر نہیں، لم یلد ولم یولد۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صورت کو تہائی قرآن کے برابر قرار دیا ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس اسی سورہ کو تھوڑا سا مزید دیکھ لیتے ہیں، کیونکہ سورۃ الاخلاص کو ذرا ایک نظر دیکھتے ہیں، آخری 3 صورتوں کو۔ سورۃ الاخلاص کو مزید اس کا میسج کنوے کر دوں، 1 منٹ لیتی ہوں اس پہ، کہ اس میں مشرکین نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مطالبہ کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس اللہ کی عبادت کرتے ہیں اس کے ذرا کریکٹرسٹکس تو بتائیں، کوئی خوبیاں تو بتائیں اللہ کی۔ تب یہ جواب کے طور پر سورہ نازل ہوئی کہ اللہ یکتا ہے، اس جیسا کوئی نہیں، اللہ کی کوئی اولاد نہیں، نہ فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں، جو پیچھے ہم سب کور کر کے آئے ہیں ان سب کو میں ایک بار لے کے آ رہی ہوں صاحب آپ کے سامنے، نہ حضرت عزیر علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں۔ پھر مشرکین مکہ کا رد کیا گیا کہ یہود اور عیسائیوں کے اللہ کے بارے میں تصورات جتنے بھی ہیں گمراہ کن ہیں، اللہ کسی کی اولاد نہیں، اللہ ہمیشہ سے ہے، اور اس سے پہلے کسی کا تصور کرنا کیا ہے؟ گمراہی کہا گیا۔ لہٰذا کوئی اللہ کا باپ کیسے ہو سکتا ہے؟ کوئی بھی ایسا نہیں جو اللہ کی مثل ہو۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ہر قسم کے شرک سے محفوظ فرمائے، اور خالص خالص توحید کا جو عقیدہ ہے اختیار کرنے کی سعادت نصیب فرمائے، آمین۔ پھر سورۃ الفلق ہے ہمارے سامنے، اور سورۃ الناس۔ قرآن حکیم کی پہلی سورہ مبارکہ کو اگر آپ دیکھیں نا، تو اس کا انداز جو سورۃ الفاتحہ کا ہے وہ بھی دعائیہ ہے، اور آخری 2 سورتوں کا انداز بھی دعائیہ ہے۔ سورۃ الفلق میں ایکسٹرنل شر، جتنے بھی خارجی شر ہیں، ان کے مقابلے میں اللہ سے پناہ مانگنے کی دعا سکھائی گئی ہے۔ دعا کے الفاظ آپ کے سامنے ہیں، عربک میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ میں صبح کے رب کی پناہ طلب کرتا ہوں ہر اس شے کے شر سے، ہر اس شے کے شر کے پہلو سے جو اس نے تخلیق فرمائی، رات کے شر سے جبکہ وہ پوری طرح چھا جاتی ہے، ان جادوگرنیوں کے شر سے جو منتر پڑھ پڑھ کر گرہوں میں پھونکتی ہیں۔ میں بہت آسان ترین لینگویج میں بولنے کی کوشش کر رہی ہوں تاکہ سمجھ آئے سب کو۔ ہر حسد کرنے والے کے شر سے جبکہ وہ حسد کی بنیاد پر کسی سازش کا ارتکاب کرنے پہ اتر آئے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ تمام شرور جو اس میں مینشن کیے گئے ہیں ان سے ہماری حفاظت فرمائے۔ دین دا لاسٹ سورہ، اس سورہ مبارکہ میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کو اس کی 3 شانوں کا واسطہ دے کر دعا کی گئی ہے، اور بیسیکلی سمجھ لیں ہم بھی ساتھ یہ دعا کر رہے ہیں کہ اے اللہ جو تمام انسانوں کا رب، بادشاہ اور معبود حقیقی ہے، میں تیری پناہ میں آتا ہوں اس چھپ کر وسوسہ ڈالنے والے کے شر سے جو انسانوں کے سینوں میں وسوسے ڈالتا ہے۔ یہ وسوسہ ڈالنے والا کوئی شیطان جن بھی ہو سکتا ہے، یا شیطان کا کوئی ایجنٹ بھی ہو سکتا ہے۔ ہمیں خیال رکھنا چاہیے جب یہ ہم
पढ़ती हैं इन सूरह को। अल्लाह ताला का कितना बड़ा एहसान है कि उसने अपनी अजीम किताब के आगाज में बंदों को हदायत मांगने की दुआ की तलकीन फरमाई, फिर पूरे कुरान हकीम की सूरत में हदायत देकर कबूल फरमाई, और आखिरी दो सूरतों में भी तमाम शर जैसे भी पॉसिबल और मुमकिन हो सकते थे पनाह मांगने की दुआ सिखा दी, ताकि हदायत पाने के बाद इंसान कतअन गुमराह ना। अल्लाह ताला हमें अपने इस अजीम एहसान अजीम और दीगर बेशुमार नेमतों का शुक्र अदा करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। शुरू में जो दुआ पड़ी थी, अल्लाहुम्मा ए रब, ए मेरे अल्लाह, इजअल बना दे अल कुरान, कुरान को क्या, रबीआ कुलूबिना, हमारे दिलों की बहार, व नूरा सुदूरिना, हमारे सीनों का नूर, व जला अहजानिना, हमारे दुखों का मदावा, व जहाबा हुमूमिना व गुमूमिना, और हमारे तफक्कुरात और गमों को दूर करने वाला बना दे। व आखिरु दअवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून, व सलामुन अलल मुरसलीन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।